नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबहू अल्लाहुम्मा इन्ना अस्अलुकल हुदा वत्तुक़ा वल अफ़ाफ़ वल गिना अल्लाहुम्मा इन्ना अस्अलुका इल्मन नाफ़िआ आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगे, ईमान सेहत और तकवा के बेहतरीन हालतों में होंगे अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, हमारी तरफ बढ़ने वाला हर शर अल्लाह ताला खैर में बदल दे, अल्लाह ताला हम सबसे राज़ी हो जाए, अल्लाह ताला हम सबसे दीन और दुनिया के बेहतरीन काम दे, अल्लाह ताला हमें हर उस अमल पे अजर अज़ीम अता फरमाए जो हम अपने रब की रज़ा के लिए करें। आमीन सुमा आमीन। जैसे कि आप लोगों को मालूम है, आज है जुमातुल मुबारक और जुमातुल मुबारक में सबसे पहले हम हदीस मुबारक को देखते हैं। हदीस मुबारक को देखने का मतलब ये है कि जुमे का दिन जो होता है वो फजीलत वाला होता है। मुसलमानों के लिए अल्लाह ताला ने यह दिन मुकर्रर किया है इबादत के लिए, और इस दिन अल्लाह ताला ने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद और सलाम भेजो। इस दिन की डबल फजीलत हो गई, एक तो मुसलमानों के लिए इबादत का दिन है, दूसरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद और सलाम भेजने का दिन है। और इसी चीज़ को हम मद्देनजर रखते हुए जुमे वाले दिन हम सबसे पहले हदीस मुबारक को देखते हैं और उसके बाद हम अपने रूटीन के लेसन की तरफ चलते हैं। तो आज की हदीस मुबारक को देखने से पहले छोटी सी गुजारिश करूंगी, हदीस मुबारक को लाजमी जुबानी याद किया करें, क्योंकि ये छोटी छोटी हदीस मुबारक हैं, लेकिन यही क़यामत के दिन आपके नामा अमाल में बहुत पहाड़ जितने अजर इकट्ठा करने के लायक हैं। अगर आप लोग मोहब्बत करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को अपनाना चाहते हैं, तो आपको ऐसी हदीस मुबारक याद होनी चाहिए जो हमारे लिए फ़ायदेमंद है। हमने जितनी भी यहाँ पे हदीस मुबारक पढ़ी हैं, सारी हमारी ज़िंदगियों से रिलेटेड है। आज की भी हदीस मुबारक बहुत खूबसूरत है और इसका फ़ायदा हर अमीर गरीब को होने वाला है। आगाज़ करते हैं आज की हदीस मुबारक का। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माने उस ज़काती यौमल क़ियामति फिन्नार, ज़कात अदा करने वाला ना करने वाला क़यामत के दिन जहन्नम की आग में होगा। माने उस ज़काती यौमल क़ियामति फिन्नार, ज़कात अदा ना करने वाला क़यामत के दिन जहन्नम की आग में होगा। अल्लाह तबारक व तआला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम सबको जहन्नम की आग से रिहाई अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम से आज़ादी के लिए कुछ असूल बताए, अपने शरीयत को फॉलो करने का हुक्म दिया। जो इंसान शरीयत को फॉलो करता है, अल्लाह ताला के हुक्मों को मानता है, उस पर अल्लाह ताला जहन्नम की आग हराम कर देते हैं। और ज़कात के बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने ख़ास पैगाम कुरान पाक में भी, सूरह तौबा देखें तो सूरह तौबा सारी है इस ज़कात के मुतल्लक। सूरह अनफाल देखें तो उसमें भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो ज़कात से रिलेटेड हैं। तकरीबन हर सूरत में कहीं ना कहीं अल्लाह तबारक व तआला ने जहाँ नमाज का जिक्र किया है, वहाँ पे ज़कात का भी लाजमी जिक्र किया है, क्योंकि नमाज जो है हुकूकुल्लाह है, अल्लाह की इबादत है, और ज़कात जो है हुकूकुल इबाद है। हम अल्लाह के राज़ी करने के साथ साथ उसके बंदों का हक अदा करते रहेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला ज़्यादा हमसे राज़ी होगा। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में फरमाया, खुज़ मिन अमवालिहिम सदक़तन तुतहिरुहुम बिहा, ए महबूब उनके मालों में से ज़कात की तहसील करो जिससे तुम उन्हें सुथरा और पकीज़ा कर दो। सूरह तौबा की ये आयत मुबारक है। इससे क्या पता चलता है, जो ज़कात है हमारे माल को साफ सुथरा करती है, पकीज़ा करती है। आपने दिन रात मेहनत की, आपने कमाया और बिल्कुल हक हलाल की कमाई है, अल्लाह ताला ने उसमें बरकत भी डाली है। आपके पास इतना माल है जिस पे ज़कात दी जा सकती है, तो अल्लाह तबारक व तआला आपसे कितना ले रहा है?
सिर्फ 2.5%। आपको वो 2.5% देने में अगर मुश्किल हो रही है तो सोचें, कयामत के दिन में जा सकेंगे? जहन्नम की आग को हम कबूल कर सकेंगे? हमारे जिस्म जो है उसके लिए तैयार हो सकते हैं? ज़कात अदा करने का सबसे ज्यादा फायदा अमीरों को होता है। जिनके पास माल है उनके माल की हिफाजत हो जाती है, और जिनके पास माल नहीं है उनकी मदद हो जाती है। इस तरह ये जो माशरा है बेहतरीन तरीके से अपना सफर जारी रखता है। अगर हम सोचते हैं कि अमीर अगर माल खर्च नहीं करेगा, उसको ये अंदेशा है कि हमारा माल जो है कम हो जाएगा, हम ज़कात अदा करेंगे, ज़कात निकालेंगे, शरीयत के मुताबिक ज़कात निकालेंगे तो माल कम हो जाएगा, तो ये उनकी बहुत बड़ी गलत फहमी है। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला का वादा है, अल्लाह ताला को जो कर्जा हसना देता है, अल्लाह ताला का उससे वादा है कि उसको 700 गुना बढ़ा देता है, आपके माल को पाक कर देता है। जैसे डिटर्जेंट बार से बर्तन हम धोते हैं या कपड़े धोते हैं तो उससे मैल कुचैल निकल जाती है, इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ज़कात के जरिए आपके माल को साफ करता है। ये समझ रहे हैं कि आपके माल के अंदर जो भी कंडम चीज है, रफ चीज है, अल्लाह तबारक व तआला वो ज़कात के जरिए निकाल देता है, आपका माल पाक साफ हो जाता है। और जो माल को अल्लाह रब्बुल इज्जत पाक साफ कर देता है उसमें बरकतें भी होती हैं। रमजान मुबारक आने वाला है, आप लोग अल्लाह की रजा के लिए दिल खोल के और मुकम्मल ज़कात अदा करें। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उनकी लाखों के हिसाब से ज़कात होती है, लेकिन वो चंद हजार रुपए दे के समझते हैं कि हमने ज़कात अदा कर दी। अल्लाह ताला को आपके पैसों से गर्ज नहीं है। अल्लाह ताला गरीबों की मदद करने के लिए और भी बहुत सारे अ, असबाब पैदा कर सकता है, लेकिन अल्लाह ताला आपको जहन्नम की आग से बचाना चाहता है। इसी वजह से अल्लाह ताला ने ज़कात का दरवाज़ा रखा है। अगर ये ज़कात का दरवाज़ा ना होता, ये ऑप्शन आपके लोगों के पास ना होती, तो सोचें आप अपने मालों को कैसे पाक साफ कर सकते थे। आप किसी गरीब की मदद करते हैं, अगर आप सदका करते हैं तो इसके जरिए भी आपका माल पाक साफ होता है। अपने रब को राजी करने के लिए, जो रब वाला है, जो अल्लाह ताला से मोहब्बत करता है, अल्लाह ताला की शरीयत से मोहब्बत करता है और जहन्नम से डरता है, जन्नत की ख्वाहिश रखता है, वो तो अल्लाह ताला के रास्ते में दिल खोल के खर्च करता है। उसे पता है ये चंद दिन की जिंदगी है, ये तो खत्म होने वाली है, फानी जिंदगी है, एक ना एक दिन मैंने चले जाना है, मेरे पीछे मेरा माल मेरे किसी काम नहीं आएगा। मेरा काम आने वाला माल वही है जो मैं अभी अपने हाथों से अल्लाह के रास्ते पे लगा दूंगी, मैं गरीबों की मदद करूंगी। तो अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाह ताला हमें सही मायनों में शरीयत पे, कुरान और हदीस पे अमल करने वाला बनाए, और हम ज़कात देने में कंजूसी बुखल ना करें। क्योंकि रमज़ान मुबारक आने वाला है, लोग रमज़ान मुबारक में अक्सर ज़कात निकालते हैं, और ज़कात का बड़ा हिस्सा आप कोशिश करें ऐसी जगह पे दें जहाँ दीन का काम हो रहा है, क्योंकि इस तरह आपका जो माल है दीन के काम में लगेगा। अल्लाह तबारक व तआला उसको मजीद तरक्की अता फरमाएगा, उस इंसान के कारोबार में बरकतें वसअतें अता फरमाएगा जो दीन के लिए माल खर्च करेगा, जो दीन की आबादकारी के लिए माल खर्च करता है। जैसे मदारिस बन रही हैं या कोई ऐसा इंस्टीट्यूट है जो चाहता है कि हमें कोई डोनेशन दे, हम अपने इंस्टीट्यूट को बढ़ाएं, अपने स्टूडेंट को कुछ ऐसी चीजें प्रोवाइड करें जो अफोर्ड वो नहीं कर सकता। ऐसे में आप लोग जरूर उन लोगों की मदद करें। बेशक आपके पास माल थोड़ा है, ज्यादा है, आपकी ज़कात बनती है या नहीं बनती, लेकिन दीन के काम जहाँ पे हो रहा है वहां पे उनकी मदद जरूर किया करें। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम सुन्नतों पे अमल करने वाला बनाए। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको हदायत के रास्ते पे चलाए। अल्लाह ताला हम सबको जहन्नम से आज़ादी अदा फरमाए। हम सुमामीन। अब हम चलते हैं रूटीन के लेसन की तरफ। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें तौफीक अता फरमाई। हम सूरत आले इमरान
پڑھ رہے ہیں، اور سورۃ آل عمران کی پچھلی آیات مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ عیسائیوں کو مینشن کر کے، عیسائیوں کو مخاطب کر کے فرمایا کہ یہ جو کتاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائی ہے، یہ بھی آسمانی کتاب ہے، اور یہ تصدیق کر رہی ہے آپ لوگوں کی کتابوں کی۔ اگر یہ آسمانی کتاب نہ ہوتی تو اس میں کبھی بھی تورات اور انجیل کا ذکر نہ ہوتا۔ آج کی آیت مبارکہ، جو آیت مبارکہ 4 اور 5 ہم دیکھیں گے انشاءاللہ، اس میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ من قبل، اس سے پہلے، ہدن، ہدایت ہے، للناسی، لوگوں کے لیے، وانزل، اور اتارا، اس نے اتارا ہے، فرقان، فرقان کو، ان الذین، یقیناً جن لوگوں نے، کفر کیا، بآیات اللہ، اللہ تعالیٰ کی آیات کا، لہم، ان کے لیے، عذاب، عذاب ہے، شدید، زبردست، واللہ، اور اللہ تعالیٰ، عزیز، سب پر غالب، ذو انتقام، بدلہ لینے والا ہے، ان بلا شبہ، اللہ تعالیٰ، لا، نہیں، یخفا، چھپا رکھتا، علیہ، اس پر، شیء، کچھ بھی، فی الارض، زمین میں، ولا، اور نہ، فی السماء، آسمان میں۔ یہ تھی آج کی ہماری آیت مبارکہ۔ اب ہم دیکھتے ہیں اس کے رول ورڈ۔ نزلہ، اس نے نازل کی، نون زال لام، اس کا روٹ ورڈ ہے، مصدقاً، تصدیق کرنے والی ہے، صاد دال کاف، اس کا روٹ ورڈ ہے، الفرقان، فرق کرنے والا، قرآن، یعنی کہ فا را کاف، اس کا روٹ ورڈ ہے، ذو انتقام، بدلہ لینے والا، نون کاف میم، اس کا روٹ ورڈ ہے۔ اب ہم اس کی تفسیر دیکھتے ہیں انشاءاللہ۔ من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام۔ اس سے پہلے لوگوں کے لیے ہدایت ہے، اور اسی نے حق اور باطل میں فرق کرنے والی ہے، قرآن اتارا ہے، یعنی یقیناً جن لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی آیات کا کفر کیا ان کے لیے زبردست عذاب ہے، اور اللہ تعالیٰ سب پر غالب، بدلہ لینے والا ہے۔ من قبل ھدی للناس وانزل الفرقان، ان لوگوں سے پہلے ہدایت کے لیے ہے، اس سے، ان سے پہلے لوگوں کے لیے ہدایت کے لیے ہے، اسی نے حق اور باطل میں فرق کرنے والا قرآن اتارا ہے۔ اس کی کیا وضاحت ہے؟ من قبل، اس سے پہلے، یعنی کہ قرآن مجید نازل ہونے سے پہلے، ھدی للناس، لوگوں کے ہدایت کے لیے، یعنی کہ قرآن مجید کو لوگوں کو گمراہی سے بچانے کے لیے رہنما بنا کے نازل کیا، جیسے تورات اور انجیل نازل کیا تھا۔ اب جو قرآن مجید کو ہدایت کو قبول کر لے وہ ہدایت پا گیا، اور جو انکار کرے گا وہ گمراہ ہوگا۔ تورات اور انجیل کے اپنے دور کے لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ تھی، قرآن مجید نازل ہونے کے بعد اب صرف یہی کتاب ہدایت کا ذریعہ ہے۔ وَأَنزَلَ الْفُرْقَانَ، اور اسی نے حق اور باطل میں فرق کرنے والا قرآن اتارا ہے۔ قرآن حکیم کے فرقان ہونے کی وضاحت یہ ہے کہ قرآن مجید میں ایسے دلائل ہیں جس سے حق اور باطل کے درمیان فرق واضح ہو جاتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ضروریات کے مطابق تفصیل بیان کی ہے، جس سے احکامات واضح ہو جاتے ہیں۔ قرآن حکیم ساری آسمانی کتابوں کی اصل ہدایت اور بدلی گئی باتوں کے درمیان فرق کرتا ہے، اور یہ واضح کرتا ہے کہ اصل کیا ہے اور تبدیلی کیا ہے۔ قرآن مجید ہدایت اور گمراہی میں، حق اور باطل میں، صحیح اور غلط میں اپنی دلیلوں اور واضح بیانات میں فرق کر دیتا ہے۔ جو اس پر ایمان نہیں لاتا اس کے پاس کوئی دلیل نہیں رہنے دیتا ہے، اس لیے قرآن حکیم کو فرقان کہا گیا ہے۔ یعنی کہ قرآن پاک جو ہے پہلی کتابوں کی بھی تصدیق کرتا ہے، اور اس میں جو چیزیں درست ہے اس کی وضاحت کرتا ہے، اور جو چیزیں چینج کر دی گئی، یعنی کہ تورات میں جو چیزیں بدلی گئیں، احکامات
اور زبور اور انجیل میں جو جو چیزیں تبدیل کی گئی، ان کا جو فرق ہے وہ قرآن مجید ہمیں بتا رہا ہے کہ کون سی بات حق ہے اور کون سی بات انہوں نے بدل ڈالی۔ ان الذین کفروا بآیات اللہ لہم عذاب شدید، یقیناً جن لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی آیات کا کفر کیا ان کے لیے زبردست عذاب ہے۔ اللہ تعالیٰ کی آیات سے کفر کرنے والوں کے لیے کیا سزا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اپنی آیات کا کفر کرنے والوں کو دھمکی دی ہے کہ جن لوگوں نے معزز رسولوں کی مخالفت کی اور ان کی اس سے آیات کو جھٹلایا، اور وہ انہیں انتقام کیے بغیر نہیں چھوڑے گا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ ان سے بدلہ ضرور لے گا۔ ان کے لیے زبردست عذاب ہے، کیونکہ اس نے تمام شہبات کو دور فرما دیا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی آیات کا کفر کرنے والوں کو دھمکی دی کہ قیامت کے دن ان کی سخت پکڑ ہوگی، اس کے قہر اور عذاب سے کوئی چھڑا نہیں سکے گا، جس کا شدت کا اندازہ کرنا ممکن نہیں ہے۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کا اندازہ کرنا ہمارے بس میں ہے ہی نہیں۔ ہم جتنا بھی سوچ لیں اللہ تعالیٰ کا عذاب اس سے بھی بڑھ کے ہے۔ جیسے اس کی رحمت کی کوئی حد نہیں ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ کے عذاب کی بھی کوئی حد نہیں ہے۔ واللہ عزیز ذو انتقام، اللہ تعالیٰ سب پر غالب بدلہ لینے والا سے ہے۔ کیا مراد ہے؟ اللہ تعالیٰ عزیز ہے، سب پر غالب ہے، اس پر کوئی غالب نہیں آ سکتا، اس کے سامنے انسان مغلوب ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ذو انتقام ہے، انتقام لینے پر قدرت رکھتا ہے اور بے پناہ قوتوں کا مالک ہے، اس کی پکڑ شدید ہے اور خوفناک انتقام بھی لے سکتا ہے۔ جو اس کی نافرمانی کرے گا وہ اس کے انتقام لے گا، لہٰذا اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کرنے سے بچ جاؤ۔ ان اللہ لا یخفی علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء، اور بلا شبہ اللہ تعالیٰ وہ ہے جس نے کچھ بھی نہیں چھپا رکھتا، اور نہ ہی زمین میں اور نہ ہی آسمان پہ۔ ان اللہ لا یخفی علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء، بلا شبہ اللہ تعالیٰ وہ ہے جس نے کچھ بھی چھپا نہیں رکھتا، نہ زمین میں اور نہ آسمان پہ۔ یہ کہہ کے کس حقیقت کا احساس دلایا جا رہا ہے؟ بلا شبہ اللہ تعالیٰ وہ ہے جس سے کچھ بھی چھپا نہیں رہتا، اور نہ ہی زمین میں اور نہ ہی آسمان میں۔ یہ کہہ کے اس حقیقت کا احساس دلایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا علم پوشیدہ اور تمام پوشیدہ معاملات پر محیط ہے۔ اس کائنات میں اس میں کوئی چیز پوشیدہ نہیں رکھی جا سکتی، کسی نیت کے ارادے کو بھی اللہ تعالیٰ سے نہیں چھپایا جا سکتا۔ اللہ تعالیٰ ہی آسمان و زمین کے عیب کو جانتا ہے، کوئی تدبیر اللہ تعالیٰ سے پوشیدہ نہیں ہے، اسی لیے کوئی سزا سے بچ جانا اس کا امکان نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ غالب ہے، کوئی چیز اس کے علم سے باہر نہیں ہے، اس سے کوئی چھپ نہیں سکتا، کوئی بچ نہیں سکتا، اسی لیے اس کے آیات کا انکار کرنے سے باز آ جاؤ۔ اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہے، اللہ تعالیٰ سے کچھ بھی چھپ نہیں سکتا۔ اللہ تعالیٰ کی آیات کو مت جھٹلاؤ، یعنی کہ قرآن پاک کے احکامات کو مت جھٹلاؤ۔ اگر تم قرآن پاک کے احکامات کو جھٹلاؤ گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کرے گا؟ تمہارے لیے شدید عذاب تیار کرے گا، اور اس کی شدت کو ہم جان ہی نہیں سکتے۔ ہم جتنی بھی اپنی سوچ کو بڑھا لیں، اللہ تعالیٰ ہماری سوچ سے بھی بڑھ کے ہمیں عذاب دے سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک نازل ہی اس لیے کیا ہے تاکہ ہم سے اگر کوئی کمی کوتاہی ہو رہی ہے، اگر ہم کچھ غلط کر رہے ہیں تو اپنی سمت کو ہم درست کر سکیں۔ ہم قرآن پڑھیں، اس کا مطالعہ کریں، اگر ہمیں قرآن کی سمجھ آ رہی ہے، ہماری زندگیوں میں کوئی تبدیلی نہیں آ رہی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن پاک کا علم ہمارے اوپر سے گزر رہا ہے، ہم صرف اور صرف ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں، اس کے علاوہ ہم کچھ بھی نہیں کر رہے۔
قرآن پاک پڑھنے کا، اس پہ عمل کرنے کا، اس کے سمجھ کر اس کی ہر آیات پہ عمل کرنے کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ ہم پر جہنم کی آگ حرام فرمائے گا۔ کیونکہ ایک انسان کے پاس نالج نہ ہو اور وہ کوئی غلطی کرے تو اس کی سزا کم ہوتی ہے بنسبت اس کے کہ جو انسان سب کچھ جانتا ہے، اسے پتا ہے کہ پاکستانی قانون کے مطابق قتل کی سزا قتل ہے، یا چوری کی سزا یہ ہے، یا سعودیہ میں چوری کی سزا چوری کرنے والے کے ہاتھ کاٹ دیے جاتے ہیں، بایاں ہاتھ جو ہے اس کا کاٹ دیا جاتا ہے۔ تو اس کے باوجود اگر وہ چوری کرتا ہے تو اس کی سزا تو ضرور ملے گی۔ اسی طرح ہم قرآن پڑھ رہے ہیں، ہم اس کے احکامات کو سمجھ رہے ہیں، اس کے بعد اگر ہم کچھ غلطی کرتے ہیں، کچھ قرآن پاک کی آیات کو جھٹلاتے ہیں، فرض کریں جیسے ہم نے پڑھا کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا جو ہے وہ حرام ہے، کبیرہ گناہ میں سے سب سے اوپر جو گناہ ہے وہ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ شرک کرنا۔ اگر ہم شرک کرتے ہیں تو ہم نے قرآن پاک میں پڑھا ہے ہمیں دوہرا ایک طرح کا عذاب ہوگا، کیونکہ ایک انسان لا علمی میں، کم عقلی میں کچھ کام کرتا ہے تو وہ یہ وضاحت دے سکے گا کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، اے اللہ مجھے پتا ہوتا کہ تیری اس کام پہ تو نے اس قدر بڑی سزا رکھی تو میں کبھی نہ کرتا، شاید اس کی رہائی ہو جائے۔ لیکن جس کو پتا ہوگا وہ پھر بھی کرے گا تو اس کی رہائی تو ممکن ہی نہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں، اللہ تعالیٰ ہمیں علم نافع عطا فرمائے، ہمیں شرح صدر نصیب فرمائے، اور ہماری زندگیوں میں ہر اس کام کو دور کر دے جو ہمیں قرآن سے دور کرتا ہے، ہر اس پریشانی کو، ہر اس مصیبت کو دور کر دے جو ہمیں قرآن سے دور کر رہا ہے، اپنے رب سے دور کر رہا ہے۔ آج عہد کریں کہ اپنے رب کے ساتھ تعلق مضبوط سے مضبوط تر بنانا ہے، اور اپنے رب کے ساتھ ایسے باتیں کرنی ہے جیسے ایک قریبی دوست کے ساتھ انسان کرتا ہے۔ ہر چھوٹی بڑی بات اللہ سے شیئر کریں، ہر مسئلہ اللہ کے سامنے رکھیں اور بتائیں کہ میں بہت کمزور ہوں، اے اللہ تیرا سہارا چاہیے، تیری مدد چاہیے، تو ہی مدد کر سکتا ہے۔ اس طرح ہمارا رب ہم سے راضی بھی ہوگا اور ہماری مدد بھی ضرور فرمائے گا۔ اور جب رب کی مدد آتی ہے تو انسان سوچ بھی نہیں سکتا کہ کہاں سے اور کس طرح اللہ تعالیٰ نے اس کے کام کی آسانیاں فرما دی ہیں، اس کے معاملات کو درست فرما دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا پڑھنا پڑھانا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ اگر ہم سے کوئی بھول چوک ہو گئی ہے تو اللہ تعالیٰ درگزر فرماتے ہوئے ہم پہ اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے، ہمیں ہدایت عطا فرمائے، ہمیں صراط مستقیم پہ چلنا والا بنا دے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری پریشانیوں کو تو ہی ختم کر سکتا ہے۔ ہم پریشان ہیں، ہم مصیبت زدہ ہیں، ہم آزمائشوں میں گھرے ہوئے ہیں، اے رب جلیل تیری ذات کے علاوہ ہمیں اس سے کوئی نہیں نکال سکتا۔ آج ہم پریشان ہیں اپنے اعمالوں کی وجہ سے، اور تیری رحمت کی امیدوار بھی ہیں۔ اے اللہ اس قرآن کی برکت سے ہماری تمام مسائل کا حل فرما دے، ہر اس مسائل کا حل فرما دے جو ہمارے لیے ناممکن نظر آ رہا، جس کے بعد ہمیں اندھیرا ہی اندھیرا نظر آ رہا ہے۔ اے اللہ تو آسانیاں کرنے والا ہے، ہماری زندگیوں میں آسانیاں پیدا فرما دے، ہمیں قرآن کے ساتھ جوڑ دے، ہمارے ہر معاملات کو درست فرما دے تاکہ ہم قرآن پاک کو ترجیح دے سکیں۔ ہم کمزور ایمان کے لوگ ہیں، ہم سے تیری آزمائشوں پہ پورا نہیں اترا جا سکتا۔ اے اللہ ہم پہ اتنا ہی بوجھ ڈالنا جتنا ہم قبول کر سکیں۔ اللہ ہمیں ہماری وسعت سے بھی کم ہم پہ بوجھ ڈالنا، اور جب کبھی کسی آزمائش میں ہمیں ڈالنا تو ہمیں استقامت اور صبر جمیل عطا فرمانا۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔